बनाओ, इसमें कौन करा है? हमारा बड़ा कौन है? कौन है मेरा बड़ा? मुझे बताओ ना, मुझे कौन तसल्ली दे? मेरी भाई मर गए, मेरे भाइयों के चमड़े उतर गए, कहाँ है हमारी बड़े? कौन है, कहाँ है उसका गाड़ी? जुल्म के ऊपर जुल्म हो रहा है। हम दरख्वास्त करता है इंतजामिया से और मीडिया से कि हमारे इस वक्त मदद करो। हम बहुत तंग हो चुके हैं, हमारे साथ सरासर जुल्म हो रहे हैं। हमारे साथ मीडिया और इंतजामिया मदद करे, क्योंकि अब भी गडानी में काम चल रहा है। ये एक गडानी शिप ब्रेकिंग यार्ड के एक मुलाजिम की आवाज़ थी, और ये जो दुख और ये जो गुस्सा आप इनकी आवाज़ में सुन रहे हैं, इसकी वजह भी आपको बता देते हैं कि आज गडानी शिप ब्रेकिंग यार्ड में एक आग लगी, एक धमाका हुआ। 100 से ज़ायद वर्कर एक ऑयल टैंकर को डिसमेंटल कर रहे थे, क्योंकि गडानी में जैसे आपको पता है शिप ब्रेकिंग का काम होता है और आजकल ये काम बहुत तेज़ी से आगे चल रहा है। वहाँ पर एक आग लगी जिसमें 14 मुलाजिम जाँ बहक हुए, 40 से ज़ायद अभी भी लापता हैं, क्योंकि गडानी के नज़दीक ना कोई एम्बुलेंस सर्विस है, ना कोई ज़्यादा फर्स्ट एड है, पीने का पानी मिलना तक बहुत मुश्किल है। और सेफ्टी जो स्टैंडर्ड्स हैं गडानी शिप ब्रेकिंग यार्ड में, उसके बारे में भी आपको अभी बताएंगे। दर्जनों अभी भी ज़ख्मी हैं। गडानी दुनिया का सेकंड लार्जेस्ट शिप ब्रेकिंग यार्ड है, नंबर 1 है अलंग मुंबई में। यहाँ पर 15,000 मुलाजिम डायरेक्टली एम्प्लॉयड हैं और इस वक्त तकरीबन 40 से 50 के बीच में शिप्स गडानी पर हैं और शिप ब्रेकिंग वहाँ पे हो रही हैं। कुल अगर आप इसकी कनेक्शन लगाएं पूरी स्टील इंडस्ट्री के साथ तो कुछ 2 मिलियन लोग हैं जिनकी लाइवलीहुड्स गडानी शिप ब्रेकिंग यार्ड के साथ वाबस्ता हैं। अब इनके साथ जो होता है, अब मुलाजिम का लफ्ज़ भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन अगर आप ग़ुलाम का लफ्ज़ भी इस्तेमाल करें तो ये भी गलत नहीं होगा। मई 2016 में जो नेशनल ट्रेड यूनियन फेडरेशन है, उन्होंने कराची प्रेस क्लब में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और गडानी के बारे में बात की। उन्होंने कहा कि जी हमने 1000 दफ़ा डिमांड किया है, लेकिन जो बेसिक लेबर लॉज हैं पाकिस्तान के वो गडानी पर भी नहीं अप्लाई होते। ना आपको यूनियन बनाने की इजाज़त है, ना आपको EOBI यानी पेंशन्स मिलती हैं, बिल्कुल। और ये तो चलो दूर की बात है, ना ही कोई बेनिफिट्स हैं, जाहिर ना ही कोई बेनिफिट्स, और ये दूर की बात है। और इनके असरात क्या होता है, अब यूनियन काफ़ी बहुत लोगों के लिए एक गाली बन गया है कि वो जी यूनियन हो जाएगा तो ये हो जाएगा। ये जिस तरह काम करते हैं, लोहे के साथ काम करते हैं, वेल्डिंग का काम हो रहा होता है, आग लगा होता है, कभी कभी दस्ताने भी नहीं होते, ना ही जूतों में, पैरों में अगर जूते हैं तो वो आप समझेंगे हवाई चप्पलों के साथ काम हो रहा होता है। प्रोटेक्टिव हेलमेट्स, ओवरऑल्स कुछ नहीं है, इतना कि कभी कभी वहाँ पर फायर एक्सटिंग्विशर भी नहीं होता। और इसका अंजाम ये है जो आज आपने यहाँ पर तबाही देखी है। इसी साल की अगर हम बात करें तो मोहम्मद आसिफ प्लॉट नंबर 45 पर एक किश्ती में आग लग गई थी, वो मर गए। मोहम्मद अजीम प्लॉट 88 में एक बहुत भारी मेटल प्लेट उनके ऊपर गिरी, वो मर गए। और एक और भी कैजुअल्टी हुई है वली मोहम्मद 31 अक्टूबर को, जब वो एक किश्ती से गिर गए क्योंकि कोई हार्नेस नहीं होता, कोई सेफ्टी इम्प्लीमेंट नहीं होती। जो ट्रेड फेडरेशन, यूनियन फेडरेशन के मुताबिक पुलिस FIR तक नहीं रजिस्टर करती, क्योंकि जो मालिकान हैं या जो काम चलाते हैं वो ये तासुर देना चाहते हैं कि जी ये वर्कर्स अपनी गलतियों से ही खुद मरे हैं। और क्योंकि किसी ने मई में तो इनकी बात नहीं सुनी, अक्टूबर में एक बाकायदा मुजाहरा भी इन लोगों ने किया था, आप उसके बारे में बता दें। वो भी कराची प्रेस अक्टूबर में मुजाहरा हुआ था। मई में जो हड़ताल हुई थी जी, वो 2 वर्कर्स जो मरे थे जिनका आपने जिक्र किया, उनकी FIR जब बमुश्किल दर्ज हुई तो उसके बाद जो शिप ब्रेकर्स थे, मालिकान थे, उन्होंने 360 वर्कर्स को मुलाजमत से निकाल दिया। तो 2 रोज़ की हड़ताल हुई तो उसके बाद बहाल हुए। मसला ये है कि आपने सही फरमाया कि गडानी के जो वर्कर्स हैं वो 21वीं सदी के ग़ुलाम हैं। डायरेक्ट भर्ती नहीं होते, कॉन्ट्रैक्टर्स के ज़रिए होते हैं। कॉन्ट्रैक्टर्स उन्हें एक्सप्लॉइट करते हैं। कम से कम मालिक से अगर वो 100 रुपये ले रहे हैं तो वो एक ख़ास परसेंटेज और मैक्सिमम उनकी कोशिशें खुद रखते हैं और बाकी उन्हें दे देते हैं। अब कॉन्ट्रैक्ट का जो मुलाजिम है वो मरता है, ज़ख्मी होता है, उसका क्या होता है, ज़ाहिर है डायरेक्ट तो मालिक तो उसका ज़िम्मेदार नहीं है।
مزیدار بات یہ ہے کہ پاکستان نے جو شپ بریکنگ میں جو مزدور ہیں ان کی سیفٹی کے لیے، ان کے فوائد کے لیے دو کنونشنز پہ دستخط کیے ہوئے ہیں. ایک تو ہے باسل کنونشن 94 کا اور دوسرا ہے راٹرڈم کنونشن 2005 کا. جی لیکن ان کے تحت جو منیمم سہولیات ہو سکتی ہیں، مثلاً پینے کا صاف پانی، جی مثلاً ڈسپینسری، مثلاً کینٹین، حفاظتی ہیلمٹ، آگ بجھانے کے آلات، موت کی صورت میں معاوضہ کوئی دے دے، نہیں یہ اس کی مالک کی ڈسکریشن پہ ہے کہ وہ رحم کھا کے دے دے، نہیں دیا تو کوئی اس کی ذمہ داری نہیں ہے. اور دکھ اس لیے ہوتا ہے کہ یہ جو غلام جن پہ یہ ظلم ہے، جو بیچارے اپنے پیٹ کے ہاتھوں مجبور ہیں اور جو زہریلی گیسوں کا، ٹاکسک کا اور موت کا مقابلہ کر کے شپ بریکنگ کر رہے ہیں، سارا کا سارا کام ہاتھ سے ہو رہا ہے. میں یہ کیوں کہہ رہا ہوں، یورپ میں جو سب سے بڑا جو شپ بریکنگ کا وہ مرکز ہے وہ ہے گینٹ میں گالو شپ بریکنگ پلانٹ. وہ سالانہ جناب جہاز توڑ کے 35,000 ٹن میٹل پروسیس کرتا ہے. آپ کو پتہ ہے اس پلانٹ میں، جو اتنا بڑا پلانٹ ہے، کتنے ورکر ہوں گے؟ کوئی 30 میکنائزڈ ہے نا، 30 سارا میکنائزڈ ہے. ٹھیک ہے، اچھا ٹھیک ہے، ہمارا غریب ملک ہے، سب ٹھیک ہے. 60% شپ بریکنگ دنیا میں جو ہوتی ہے وہ 100 میں سے 60 وہ 3 ملکوں میں ہوتی ہے، بھارت، بنگلہ دیش اور پاکستان. ٹھیک ہے، پہلا آپ نے بتا دیا الانگ ریاست گجرات میں سب سے بڑا شپ بریکنگ کا مرکز ہے. اس کے بعد ہے گڈانی اور پھر ہے چٹاگانگ کے قریب کاکسس بازار کا جو ساحل ہے وہاں پہ. مزے کی بات ہے تینوں جگہ کم و بیش انڈیا میں قدرے 19-20 بہتر ہوں گے. تینوں جگہ جو بندہ مزدور کے جو اوقات ہیں وہ اتنے ہی تلخ ہیں. اور ان کو ایک ہوتا ہے نا شپ بریکنگ سے آپ کو جس صنعت سے 20 لاکھ لوگ انڈائریکٹلی اور 15 سے 20 ہزار ڈائریکٹلی ہیں، شپ بریکنگ کے لیے کوئی پالیسی ہی نہیں ہے. جبکہ آن این ایوریج پر ٹن شپ بریکر کو جو پروفٹ حاصل ہوتا ہے وہ گڈانی میں سب سے زیادہ ہے. اچھا مارجن آف پروفٹ مطلب نہ چٹاگانگ میں تینوں میں سے اگر انڈیا میں ہم ہے. کمپیئر کریں، اس کے باوجود وہاں یہ بات سمجھ میں نہیں آتا کہ یار اسے پانی صاف وہی کینٹین دے دو، پیسے لے لو اس سے، ڈسپینسری ہی دے دو. اس کی طرف کسی کا دھیان نہیں جاتا. دھیان جو ہے کس طرف جاتا ہے؟ کیمروں کا بھی، حکومت کا بھی، سو کالڈ سیاستدانوں کا بھی کس طرف جاتا ہے یہ آپ کو پتہ ہے. جی ٹی روڈ پہ جاتا ہے. وہ تو اپنی جگہ پہ تو میں نے کوئی مطلب تعزیت بھی اس طرح سے نہیں دیکھی. حالانکہ 14 مزدور سر 14 تو یار اس وقت ابھی ہیں جو 40 سے زائد آن ایوریج پر ویک 3 ایکسیڈنٹ ہوتے ہیں پر ویک. ابھی اس کی قسمت ہے کہ وہ مرے یا جیے. اب دیکھیں دوبارہ، اب مانا یار ہم روٹرڈیم والی میکنائزیشن نہیں لا سکتے، صحیح بات، ٹھیک ہے بالکل صحیح ہے. ہم ایک مطلب لو ٹیکنالوجی اور لیبر انٹینسو کنٹری ہے، اور یہ تقریباً آپ ہر انڈسٹریل فیلڈ میں دیکھ لیں گے کہ لیبر سے زیادہ کام ہوتا ہے. پروفٹ مارجن ہائی کیوں ہے یار؟ اسی لیے تو ہائی نہیں ہے نا یار. یہ جو انڈسٹریل لیول کے دستانے ہوتے ہیں کوئی سستے تو نہیں ہوتے. جو اوور آلز آپ کو دینے ہوتے ہیں وہ بھی سستے نہیں ہوتے. ڈسپینسری لگانے کے لیے بھی آپ کو پیسے دینے ہوں گے. اب کوئی بھی کیپٹلسٹ انلیس کہ وہ بہت ہی کوئی مطلب انسان دوست ہے، اپنے آپ تو کبھی ایسے کوئی کام نہیں کرے گا نا جب تک اوپر سے پریشر نہ آئے. جب تک آپ کو پتا ہو کہ یار میری انسپیکشن ہوگی، اگر یہ فیسلٹیز میں نے فراہم نہیں کی تو پھر میرے پر جرمانہ لگے گا. اور ہاں جو انسپیکشن کرنے والا آتا ہے اس کو ایک انڈر دا ٹیبل لفافے سے میں تنخواہ نہیں سکتا. اچھا باوجود لوہے کی صنعت، لوہا ہی حاصل ہوتا ہے نا، لیکن لوہے کی صنعت قدرتی طور پہ حکمران مسلم لیگ این کو عزیز ہے، وجوہات آپ جانتے ہیں. اس کے باوجود اگر یہ صورتحال ہے. اچھا زیادہ تر حادثات کیسے ہوتے ہیں؟ ٹاکسک گیس، ویلڈنگ کے دوران اگر کوئی آئل ٹینکر ہے تو کوئی آئل وغیرہ ظاہر ہے کچھ تو بچ گیا ہوگا، وہ آگ لگی، اس سے دھماکے شروع ہو جاتے ہیں. اس کے علاوہ جو بھاری شیٹس ہوتی ہیں لوہے کی
وہ بعض اوقات مجبور کرتے ہیں کہ جی بس آپ اٹھائیں، بھلے ایک بندہ اٹھا سکتا ہے یا نہیں لیکن اٹھا کے لے جائے. تو کبھی اس کا پاؤں پھسل گیا، کبھی کچھ ہو گیا، زخمی ہو گیا. مطلب زخمی ہونا تو کوئی بات ہی نہیں ہے نا، وہ تو کچھ کوئی بات ہی نہیں. پھر اس کے علاوہ یہ سارا جو چیزیں، جو کچرا ہے جو جہاز میں سے نکلتا ہے، جو کیمیکلز نکلتے ہیں، ٹاکسک ویسٹ، وہ سیدھے جاتے ہیں ٹاکسک ویسٹ وہ سمندر میں. اب ان کو کیسے ریسائیکل کیا جاتا ہے، ان کو کیسے ٹھکانے لگایا جا سکتا ہے جب انسانوں کے لیے انتظام نہیں ہے. تو سب بہت ہی دور کی باتیں ہو گئی نا یار، تو چھوڑ ہی دے. افسوس کی بات ہے، ظاہر ہے کہ مزدوروں کا حل نہیں ہے. اور اگین کوئی لیبر لاز، حالانکہ کنونشن تو ہم بڑے ریلیکٹنٹلی سائن کرتے ہیں، لیکن جب سائن کرتے ہیں تو کم از کم اس کو سر سائن، اگر سائن ہوتے ہیں تو ریٹیفائی نہیں ہوتے، اگر ریٹیفائی ہوتے ہیں تو امپلیمنٹ نہیں ہوتے. یہ ہے. آپ وقفہ لے لیجئے بھائی، وقفہ لے لیتے ہیں، بس اتنی بات ہو سکتی ہے اس کے اوپر.